السلام علیکم ناظرین، ویژن ٹی وی کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان شہریار شیخ۔ تو ناظرین، آج کا جو ہمارا سوال ہے ہماری عوام سے، کہ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پی ایس ایل پاکستان میں شروع ہونے کے لیے ایک دن باقی رہ گیا ہے، اور تو ناظرین جو ہمارا عوام سے سوال ہے وہ یہ ہے کہ کیا ہمارے وزیراعظم عمران خان صاحب پی ایس ایل میں شرکت کریں گے کہ نہیں۔ تو ناظرین آئیے چلیے اس بارے میں ہم جانتے ہیں عوام سے۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ سر آپ کا نام؟ رضوان احمد انصاری۔ جی رضوان صاحب، آپ کیا کہنا چاہیں گے ہمارے سوال کے بارے میں، کہ جو جیسا کہ ایسا آپ نے دیکھا کہ آج کل پی ایس ایل کی بہت دھوم مچی ہوئی ہے اور ایک ہی دن رہ گیا شروع ہونے میں، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ خان صاحب پی ایس ایل میں شرکت کریں گے بطور اس کے کہ وہ ایک سابق کرکٹر بھی رہ چکے ہیں؟ میرے خیال میں انہیں شامل ہونا چاہیے اس پی ایس ایل سیزن میں، پر ملک کے حالات کے مد نظر رکھتے ہوئے ہو سکتا ہے وہ نہ جا سکیں، کیونکہ یہ سب سے بڑی آج کل نا یہ چیز ہے کہ جو مطلب حالات خراب ہیں وہ اپنا بھی مطلب قوم ملک کا بھی دیکھ رہے، پھر اپنا بھی ظاہر ہے وہ اس بات کو دیکھیں، جبکہ وہ خود سب سے بڑے کرکٹر اور کرکٹ کے بعد ہمارے پیارے وزیر اعظم ہیں۔ سر آپ کا نام؟ مدثر خان۔ مدثر بھائی، آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ جیسا کہ ایک ہی دن رہ گیا ہے پی ایس ایل شروع ہونے میں، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب شرکت کریں گے کہ نہیں کریں گے، کیونکہ وہ ایک سابق کرکٹر بھی رہ چکے ہیں بطور؟ جی بالکل، مجھے نہیں لگتا کہ وہ شرکت کریں گے، کیونکہ دیکھیں اس ٹائم جو ملک کا جو آپ کنٹری کا دیکھ سکتے ہیں انڈیا کے ساتھ وار والا، اور ہمارا یہ سسٹم جس کی وجہ سے سیکورٹی تھریٹس بھی ہیں ہمیں کافی سارے، تو اس کی وجہ سے مشکل ہے۔ مجھے نہیں لگتا، آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ہی ول پارٹیسپیٹ ان دا لیگ اور سم تھنگ لائک دیٹ۔ آپ کا نام؟ دانیال سرفراز۔ اوکے، تو دانیال بھائی، آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو ہمارا پی ایس ایل اسٹارٹ ہو رہا ہے ایک ہی دن جس میں رہ گئے، تو کیا خان صاحب شرکت کریں گے پی ایس ایل میں، کیونکہ وہ ایک بطور ایک سابق کرکٹر بھی رہ چکے ہیں، تو کیا وہ شرکت کریں گے آپ کو لگتا ہے؟ میرے خیال میں تو وہ کریں گے، بیکاز وہ خود بھی کرکٹ کے کافی شوقین ہیں اور ان کو پی ایس ایل میں کافی انوالو رہے ہیں پچھلے کچھ دنوں میں، تو میرے خیال سے وہ کریں گے، وہ آئیں گے میچز پہ۔ اور جہاں تک یہ بھی ہے کہ شاید ان کے وزیر اعظم بننے کے بعد یہ پہلی دفعہ مطلب ہو رہا ہے کہ پی ایس ایل جب پاکستان میں آ رہا ہے۔ ہاں وہ پروبیبلی کریں گے، بیکاز وہ یعنی یہ سارا کچھ پہلے سے مینیج کر رہے ہیں، اور ایز پرائم منسٹر یہ پہلی بار ہے ان کا پی ایس ایل، تو وہ اس بار تو کریں گے، باقی کا یعنی دیکھتے ہیں۔ اسماعیل، کیا کہنا پسند کریں گے آپ اس بات پر کہ جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ ایک ہی دن رہ گیا پی ایس ایل اسٹارٹ ہونے میں، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب ہمارے جو وزیر اعظم ہیں وہ شرکت کریں گے پی ایس ایل میں؟ جی سر، میرے خیال سے ان کو ضرور شرکت کرنی چاہیے، کیونکہ یہ پہلی دفعہ ہے ان کی جب سے حکومت آئی ہے کرکٹ ہو رہا ہے پاکستان میں، اور آہستہ آہستہ پاکستان میں بھی کرکٹ آ رہی ہے، تو اس لیے ان کو ضرور شرکت کرنی چاہیے اس میں۔ آپ کا نام؟ ہادیہ۔ جی ہادیہ، آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب پی ایس ایل میں شرکت کریں گے، کیونکہ پی ایس ایل جیسا کہ آپ ہم سب جانتے ہیں کہ پاکستان میں پی ایس ایل اسٹارٹ ہونے میں صرف ایک دن رہ گئے، تو کیا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب اس میں شرکت کریں گے کہ نہیں؟ مجھے نہیں لگتا کہ وہ کریں گے۔ کیوں؟ سیکیورٹی ایشوز شاید۔ تو سیکیورٹی ایشوز تو نہیں، میرا تو خیال ہے کہ کرنی چاہیے، کہ سیکیورٹی ایشوز آپ جو بات کریں، کیونکہ وہ ایک سابق کرکٹر بھی تو رہ چکے ہیں نا، تو ان کو جانا تو چاہیے میرا خیال ہے۔ تو اگر آپ کہہ رہی ہیں کہ نہیں وہ جائیں گی، تو سیکیورٹی ایشوز مطلب کس وجہ سے؟ کرکٹر تھے لیکن ابھی وہ پی ایم ہے، تو شاید مجھے نہیں لگتا کہ وہ کریں گے۔ اور آج کل ذرا میں کہہ رہی ہوں کہ آج کل حالات بھی ذرا کافی خراب چل رہے ہیں نا، تو اس وجہ سے مجھے نہیں لگتا وہ مطلب کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ لگتا نہیں ہے، یا آپ یہ خود یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یا وہ نہ جائیں؟ نہیں، انہیں جانا چاہیے، آئی گیس انہیں جانا چاہیے، جانا تو چاہیے انہیں، لیکن جائیں گے نہیں میرے خیال سے۔ تو جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ عوام نے مختلف جوابات دیے، کچھ نے کہا کہ وہ جائیں گے اور کچھ نے کہا نہیں جائیں گے۔ جنہوں نے کہا نہیں جائیں گے، انہوں نے اس وجہ سے کہا کہ کیونکہ سیکیورٹی ایشوز ہیں جو آج کل ملک کے حالات چل رہے ہیں اس وجہ سے۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ دیکھتے رہیے ویژن ٹی وی، اور ہاں لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ اللہ حافظ۔